دوستو کہا جاتا ہے کہ جب خداوند متعال کی ذات کسی شخص کو نوازنا چاہتی ہے تو اللہ تعالیٰ چھپڑ پھاڑ کر اس شخص کو دیتا ہے اور اتنا دیتا ہے کہ اس شخص سے سنبھالا نہیں جاتا۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دنیا کے کچھ ایسے خوش قسمت ترین لوگوں کے بارے میں بتانے والے ہیں جن کی گھر بیٹھے لاٹری نکل گئی اور لاٹری نکلنے کے بعد بھی جب انہوں نے اس پیسے کو کہیں اور انویسٹ کیا تو اس سے ان کی آمدن میں مزید اضافہ ہو گیا اور ان کے پاس اتنی زیادہ دولت کی فراوانی ہو گئی کہ انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اپنی دولت کو کس جگہ پر صرف کریں۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ان کے متعلق معلوم ہوگا، لیکن ہم ویڈیو کا آغاز کرنے سے پہلے آپ نے آنے والے دوستوں سے حسب معمول یہی گزارش کرتے چلیں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے اور ساتھ موجود گھنٹی کی علامت کو دبا دیجئے تاکہ آپ کو ہماری تمام تر نوٹیفیکیشنز بر وقت اور موبائل فون سکرینز پر ملتی رہیں۔ واقعہ پیش آیا بھارت کی ریاست کیرلا میں، جہاں پر ایک شخص بہت زیادہ غریب تھا اور اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اپنے آمدن کے ذرائع کس طرح بڑھائے تاکہ اس کا گزر بسر بہتر ہو سکے۔ ایک دوست کے مشورے پر اس نے ایک لاٹری کا ٹکٹ لے لیا۔ اس کو یہ یقین تو نہیں تھا کہ لاٹری اس کی نکل آئے گی، لیکن وہ چونکہ زندگی میں ہر چیز آزما چکا تھا اور اس کو پیسے کہیں سے نہیں مل رہے تھے تو اس نے کہا کہ یہاں پر بھی ایک آخری چانس آزما کر دیکھنا چاہیے۔ دوستو جیسے ہی اس نے لاٹری لی تو اس کی لاٹری نکل آئی، جو کہ بہت بڑی کوانٹیٹی تھی اور بھارتی روپوں کے مطابق 6 کروڑ کی اس کی لاٹری نکل آئی۔ دوستو جب اس کی لاٹری نکل آئی تو اس کے تو جیسے وارے کے نیارے ہو گئے۔ اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اس پیسے کا اب کیا کرے۔ اس نے کیا کیا کہ وہاں پر ایک بہت بڑی تعداد میں زمین خرید لی اور اس نے سوچا کہ اس کے اوپر وہ فارمنگ کر کے وہاں سے اور زیادہ پیسے کمائے گا۔ دوستو مزے کی بات یہ ہے کہ جب اس نے زمین خرید لی اور اس کے اندر کھدائی کا کام شروع کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس شخص پر اور زیادہ مہربانی ظاہر کی اور اس شخص کا اس زمین کے اندر سے خزانہ نکل گیا جو کہ اربوں مالیت کا تھا۔ اور یہ خزانہ دیکھنے کے بعد تو جیسے اس کو یقین ہی نہیں آیا کہ اس کی قسمت بدل گئی ہے، اور وہ شخص جس کو 2 وقت کا کھانا نہیں ملتا تھا اب وہ اربوں روپے میں کھیلنے لگ پڑا تھا۔ میں بہت سارے سکے تھے جس کا مجموعی وزن 25 کلو سے زیادہ بن رہا تھا، اور یہ اتنی بڑی تعداد میں قدیم سکے تھے کہ ان کے بارے میں ایک قیاس کیا جا رہا ہے کہ یہ تقریباً 100 سال پرانے سکے تھے جو کہ کیرلا کے بادشاہ کے دور میں استعمال ہوتے تھے، اور جو بھارت کی اپنی کرنسی لانچ نہیں ہوئی تھی تو اس سے پہلے اس کرنسی کا استعمال کیا جانے لگا تھا۔ دوستو اس شخص کی خوش قسمتی یہ سمجھ لیجئے کہ اس پر خزانے سے لڑنے والا کوئی نہیں تھا، یعنی کہ یہ خزانہ صرف اور صرف اسی شخص کی ذاتی ملکیت تھی اور کوئی ایسا شخص نہیں تھا جو اس کے ساتھ آ کر لڑتا جھگڑتا یا پھر اس سے خزانہ لوٹ لیتا۔ اس لیے اس شخص کے تو دن رات بہت زیادہ اچھے گزرنے لگے اور اس کی زندگی مکمل طور پر تبدیل ہو گئی، کیونکہ جس شخص نے کبھی زندگی میں 2 روپے نہ دیکھے ہوں وہ اربوں روپے جب دیکھے گا تو اس کی زندگی کہاں سے کہاں پہنچ جائے گی۔ ایک اور واقعہ بتاتے ہیں، وہ بھی بھارت کے شہر اتر پردیش کا ہی واقعہ ہے، جہاں پر ایک گوشالہ کی تعمیر کے دوران جب کھدائی کی گئی تو اس وقت وہاں پر جو مزدور اور لوگ تھے وہ دنگ رہ گئے اور ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں جب ان کو معلوم ہوا کہ نیچے ایک گڑھا ہے جس کے اندر مختلف قسم کے سکے ہیں، کرنسی ہے اور سونا ہے۔ دوستو جب مزدوروں کو یہ بات پتا چلی تو وہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑنے جھگڑنے لگ گئے، اور ہر بندے نے یہی خیال کیا کہ وہ گڑھا اس کو لے کے جانا چاہیے۔ دوستو اسی دوران وہ گڑھا زمین پر گر گیا اور جو کرنسی تھی، جو سکے اور جواہر اس کے اندر موجود تھے، وہ پوری زمین پر بکھر گئے۔ اس کے بعد جو وہاں پر مزدور موجود تھے ان لوگوں نے اس کو لوٹنا شروع کر دیا، اور جس کا جتنا بس چلا اس نے اس کو لوٹ کر اپنے گھر لے جانے کی کوشش کی۔ دوستو جب ان کے درمیان لڑائی جھگڑا بہت زیادہ بڑھ گیا تو یہ بات پولیس تک جا پہنچی، اور پولیس نے وہاں پر آ کر علاقے کو کارڈن آف کر کے وہاں پر لوگوں کو پکڑنا شروع کر دیا جنہوں نے وہ خزانہ وہاں سے لوٹا تھا۔ اس کے بعد پولیس نے ان تمام لوگوں سے وہ خزانہ واپس لے لیا، اور یوں کسی کے ہاتھ کچھ بھی نہ آیا۔ بعد ازاں اس خزانے اور اس کرنسی کو سرکاری خزانے میں ڈال دیا گیا، اور ملک کی جو اکانومی تھی وہ اس سے قدرے بہتر ہو گئی۔ دوستو اب اگر یہاں پر مزدور آپس میں لڑائی جھگڑے نہ کرتے اور اپنے پاس ایکولی ڈیوائیڈ کر لیتے تو شاید ان کے خزانہ کچھ نہ کچھ ان کے ہاتھ آ جاتا، جیسا کہ اب کچھ بھی ان کے ہاتھ نہ آیا اور سارے کا سارا خزانہ حکومت کے پاس چلا گیا۔ دوستو یہ تو بات ہوگی بھارت کے شہروں کی، اب آپ کو اپنے ملک پاکستان کے ایک شہر گلگت بلتستان کے بارے میں بتانے والا ہوں کہ جہاں پر لوگوں کے کھدائی کے دوران خزانہ ہاتھ لگ گیا، اور یہ خزانہ ہاتھ لگنے کے بعد وہاں کے لوگوں کی تو جیسے قسمت ہی بدل گئی۔ دوستو گلگت بلتستان کی وادی نلتر میں ٹیلے کی کھدائی کے دوران
ایک قبرستان مل گیا جس میں موجود قبروں کے اندر سے مردوں کی بجائے لاشوں کے ساتھ انتہائی نایاب و نادار اشیاء ملی ہیں جن میں سلیمانی مورتیاں، لال و جواہرات، قیمتی پتھروں پر مشتمل زیورات اور نواردات کا خزانہ ملا ہے جو بدبت دور کے ہیں۔ ان اشیاء کی مالیت بین الاقوامی مارکیٹ میں اربوں روپے بتائی جاتی ہے۔ خبر رسائی ایجنسی کے مطابق صوبائی دارالحکومت گلگت سے 30 کلومیٹر دور وادی نلتر کے علاقے نلتر پائن میں مقامی افراد ایک ڈیلے کو کاٹ کر کھیت تیار کر رہے تھے کہ اس دوران اچانک بدمت دور کے 2000 سال قدیم قبرستان نکل آئے جن کی کھدائی کرنے پر نواردات کا خزانہ ملا۔ مقامی ذرائع کے مطابق بعض نواردات اتنے نایاب اور بدمت دور کی اہم یادگار اشیاء ہیں جن کا زمینداری کر کے زندگی بسر کرنے والوں کے کئی افراد راتوں رات ارب پتی بن گئے۔ دوستو، علاقہ مکینوں کے مطابق اس علاقے کی آبادی ہزاروں سال پرانی ہے اور بعض محققین کے مطابق اسلام کی آمد سے قبل اس علاقے میں بسنے والے لوگ بدمت کے پیروکار ہوا کرتے تھے۔ ان میں سے جب کوئی مر جاتا تھا تو مال و دولت کے ساتھ دفن کر دیا جاتا تھا۔ گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ قبرستان معدوم ہو گئے اور ان کے آثار ختم ہو گئے، لیکن اب خزانہ ملنے کے بعد ارد گرد علاقے میں بھی تلاش کا کام مزید تیز کر دیا گیا ہے اور مقامی لوگ یہی سوچ اور سمجھ رہے ہیں کہ شاید وہاں پر کھدائی کرنے سے خزانہ ان کے بھی ہاتھ لگ جائے اور ان کی بھی قسمت باقی لوگوں کی طرح بدل جائے اور وہ لوگ بھی ارب پتی اور کروڑ پتی ہو جائیں۔ لیکن دوستو، یہ تو قسمت کی دیوی ہے، جس پر مہربان ہو جائے اس کو کروڑ پتی بنا دے اور جس کے خلاف چلی جائے اس کو کروڑ پتی سے پاکوں پر لے آئے۔ یہ اللہ تعالیٰ ہی کی مہربانی ہے کہ جس کو چاہے چھپڑ پاڑ کر دے اور جس سے چاہے تمام کی تمام دولت لے لے۔ دوستو، یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو خزانے زمین کے اندر کھدے ہوئے ملتے ہیں، اس کی ہسٹری یہ ہے کہ آج سے کئی سال قبل جب لوگوں کے مکانات یہاں پر ہوتے تھے تو لوگ اپنے ہیرے جواہرات اور سونے زیورات کو لوگوں سے محفوظ رکھنے کے لیے اور چوری چکاری سے بچانے کے لیے کچھ ایسی جگہوں پر دفن کرتے تھے جس کا ذکر وہ کسی اور کے ساتھ نہیں کرتے تھے، یعنی ان کے علاوہ کسی اور کو معلوم نہیں ہوتا تھا کہ ان کی دولت اور ان کے جو سونے جواہرات ہیں وہ کہاں پر دفن ہیں۔ ایسے جب وہ لوگ مر جاتے تھے تو ان کے سونے زیورات کے جو مقامات تھے وہ بھی ان کے ساتھ دفن ہو جاتے تھے، اور ان کے جو رشتہ دار ہوتے تھے ان کو معلوم نہیں ہوتا تھا کہ انہوں نے سونے زیورات کہاں پر دفن کیے ہوئے ہیں۔ اسی طرح وہ مقام آہستہ آہستہ مٹتا جاتا تھا، اور پھر جب کچھ عرصے کے بعد پاکستان کے کریشن کے بعد خاص طور پر ان علاقوں میں جہاں پر ہندو کبھی رہا کرتے تھے، وہاں پر جب پرانے گھروں کو گرا کر وہاں پر کھدائی کا کام کیا جاتا تو وہاں پر بڑی تعداد میں سونے جواہرات کے جو ذخائر ہیں وہ مل جایا کرتے تھے اور لوگ سونے میں کھیلنے لگ جاتے تھے۔ تو اسی طرح جو لوگ کہتے ہیں کہ خزانہ ان کے ہاتھ لگ گیا، وہ دراصل اس کی ہسٹری یہ ہوتی ہے کہ اس خزانے کو پرانے وقتوں میں دفنایا جاتا ہے اور پھر کسی وجہ سے وہ جگہ معدوم ہو جاتی ہے، اور تھوڑے عرصے کے بعد جب اس جگہ کی کھدائی کی جاتی ہے تو وہاں سے خزانہ ان کے ہاتھ لگ جاتا ہے۔ اب اس کے بعد آپ کو ایک اور قصہ سناتے ہیں، جبکہ جنگی ٹینک سے کروڑوں کا سونا نکل آیا۔ دوستو، برطانیہ میں ایک شخص تھا جس کو جنگی ٹینک رکھنے کا بہت زیادہ شوق تھا، اور اس کے گھر کا جو گیراج تھا اور اس نے ایک اسپیسیفک اسپیس لی ہوئی تھی جہاں پر وہ پرانے وقتوں کے ٹینکوں کو رکھتا تھا، ان کی دیکھ بھال کرتا تھا اور پھر ان کو نمائش میں لے جا کر بیچ دیا کرتا تھا۔ دوستو، ایسا ہی کچھ ہوا کہ اس نے پرانے وقتوں کے ٹینکر خریدے اور ان کو اپنے پاس رکھا۔ تھوڑے عرصے کے بعد جب اس نے ان کو رینوویٹ کیا، اس کی تھوڑی سی دیکھ بھال کی اور اس کو بیچنے کی نیت سے جب وہ اس نے نیلامی کی تو اس نے جو خریدنے والا شخص تھا اس کی تو جیسے سمجھیں کہ لوٹری نکل آئی، کیونکہ اس شخص کو معلوم نہیں تھا کہ وہ جو چیز بیچنے والا ہے وہ سونے کا خزانہ چھپائے ہوئے ہے۔ دوستو، لندن یعنی کہ برطانیہ میں پرانے ٹینک جمع کر کے فروخت کرنے والے شخص کو ایک ٹینک سے کروڑوں کا سونا مل گیا، جس کی قیمت پاکستانی روپوں میں 26 کروڑ سے بھی زیادہ بتائی جاتی ہے۔ برطانیہ کے رہائشی نک میڈ نامی شہری نے عراق کویت جنگ میں استعمال شدہ ٹینک 30,000 پاؤنڈ یعنی کہ پاکستانی 40 لاکھ روپے میں خریدا، جس کے معائنے کے دوران انہیں اس میں موجود گولیاں ملی۔ انہوں نے کسی ممکنہ مشین گن کی موجودگی کے لیے ٹینک کے اندرونی حصے کو کھولا تو انہیں اندر سے سونے کی چمکتی ہوئی اینٹیں ملی جو غالباً کویت سے لوٹی گئی تھی، اور ہر اینٹ کا وزن 5 کلوگرام کے برابر تھا، یعنی کہ 1 کلوگرام میں تقریباً 100 تولے سونا موجود ہوتا ہے۔ 5 کلوگرام کا مطلب 500 تولے سونا جو ہے وہ اس کے ہاتھ لگ گیا تھا، اور 1 تولہ سونا کی قیمت آج کل کے دور میں تقریباً 95,000 بتائی جاتی ہے، یعنی کہ اس شخص کے پاس
کروڑوں روپے کی مالیت کا سونا اس کے ہاتھ آ گیا تھا۔ ٹینک سے اینٹیں ملنے کے بعد نک میڈ نے پولیس کو فون کیا، جس کے بعد اندازہ لگانے پر اس سونے کی ابتدائی قیمت 20 لاکھ پاؤنڈ یعنی کہ 26 کروڑ پاکستانی روپوں سے بھی زیادہ بتائی گئی ہے۔ تاہم پولیس نے یہ سونا اپنی تحویل میں لے کر محفوظ جگہ پر منتقل کر دیا ہے، جسے نک جب چاہیں گے لے سکیں گے اور استعمال کر سکیں گے۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو ان لوگوں کے بارے میں بتایا ہے جن پر قسمت کی دیوی مہربان ہوئی اور راتوں رات وہ ارب پتی اور کروڑ پتی بن گئے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اسے لائک ضرور کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں بتائیے گا کہ آپ کو ان تمام واقعات میں سب سے اچھا واقعہ کون سا لگا اور اس کی بنیادی وجہ کیا تھی، کیونکہ ہم آپ کا جواب سننے کے ہمیشہ سے ہی منتظر رہتے ہیں۔ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔